वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें शुजा नवाज साहब से। जब जंग बंदी नहीं हुई थी तब भी जिस किस्म की उनकी सोशल मीडिया पे बयानात सामने आए कि मैं एक तहज़ीब को, एक सिविलाइजेशन को ख़त्म कर दूंगा या मैं बॉम्ब कर दूंगा, तो कुछ ये भी इसकी हम कह सकते हैं तशरीह इस तरह की जा सकती है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप पे एक तरफ तो बहुत दबाव है उनकी अपनी कंस्टिट्यूंसी से कि वो जंग को ख़त्म करें और अपने मुल्क पे तवज्जो दें, मगर दूसरी तरफ शायद वो ये भी नहीं चाहते कि वो एक ऐसा मुआहिदा करें या लगे कि उन्होंने एक कमज़ोरी की पोजीशन से मुआहिदा किया है ईरान से। तो ये जो ब्लॉकेड है या जो उनका आखिरी सोशल मीडिया पे बयान आया, आपके ख़्याल में ये भी वजूहात हो सकती हैं कि वो दिखाना चाहते हैं कि वो अभी भी बहुत ताकतवर हैं और वो कोई कमज़ोरी की पोजीशन से ईरान से मुआहिदा नहीं कर रहे? ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये वही सदर है और वही कैंडिडेट है जिन्होंने कहा था कि मैं जंग नहीं करूंगा, बल्कि जो दूसरे सदरों ने जो जंगें शुरू की थी दुनिया भर में, वो मैं ख़त्म करूंगा। तो ये जंग सदर ट्रंप ने शुरू की और वही ख़त्म कर सकते हैं। जहाँ तक कि उनका डोमेस्टिक प्रेशर है वो दो तरफ से। एक तो ये कि उनकी ओवरऑल पॉपुलैरिटी जो है वो सबसे कम सतह पे है इस वक्त, तकरीबन 30% अप्रूवल है उनका सिर्फ। और सबसे बड़ी बात यह है कि उनकी अपनी पार्टी में लोग उनके सपोर्ट से हट रहे हैं। एक बड़ी इंटरेस्टिंग पोल किया था येल यूनिवर्सिटी ने, जो कि जवान लोगों का, क्योंकि अब वो बहुत एक्टिव है और जब वो वोट करने आते हैं तो इलेक्शन बदल जाती है। तो उसकी सुर्खी आप सुन लें कि यंग वोटर्स मैसिवली डिसअप्रूव ऑफ ट्रंप, प्लान टू वोट फॉर डेमोक्रेट्स इन 2026। तो ये और ख़वातीन के वोट जो हैं ये ट्रंप से हट रहे हैं। और क्योंकि सदर ट्रंप इज़ अ पॉलिटिकल एनिमल, वो ऐसी चीज़ें समझते हैं और अब वो कोशिश कर रहे हैं कि इसको किसी तरह से मैं तब्दील करूं तो अ विक्ट्री ऑफ सम काइंड। लेकिन ये विक्ट्री प्रोक्लेम विक्ट्री होगी, ये असल विक्ट्री नहीं होगी। जिस तरह के अब तक फैसले हुए हैं, लगता है कि ईरान की फातेह होगी। अच्छा शुजा साहब, जहाँ हम अब बात करेंगे अमरीकी सियासत की और उसके क्या दबाव हैं सदर डोनाल्ड ट्रंप पे, तो उसी के साथ साथ ईरान की भी जो अपनी अंदरूनी सियासत है, कहा जा रहा है कि उसका भी बहुत असर पड़ रहा है। जिस तरह वो ये सारे मुज़ाकरात कर रहे हैं, या कई दफ़े जो जैसे अरागची साहब के ऊपर तनकीद की गई गुज़िश्ता रोज़, कि वहाँ भी एक जो उनकी अंदरूनी सियासत है जिसमें ऑब्वियसली यंग लीडरशिप है, क्योंकि सारे जो सीनियर काफ़ी सारे उनकी लीडरशिप थी उसको शहीद कर दिया गया। फिर रेवोल्यूशनरी गार्ड्स का कितना कहना है या उनका क्या ख्याल है, तो वहाँ भी बहुत सारी हम कह सकते हैं अंदरूनी जो सियासत है वो ईरान के मौक़िफ़ को इन्फ्लुएंस कर रही है, उस पर असर डाल रही है। ज़रूर, और मैं काफ़ी अरसे से यही कह रहा हूँ कि ईरान के अंदर भी काफ़ी पुराने बहस मुबाहिसा हो रहा है और हमेशा एक टसल रहा है IRGC के, एक तरफ IRGC और दूसरी तरफ सुप्रीम लीडर के इर्द गिर्द जो लोग थे। अब जो दो लोग मुज़ाकरात के लिए आए हैं, ये दोनों हार्ड लाइन IRGC के मेंबर्स नहीं है, ना ही ये क्लरिक्स है। तो ये एक तरह से मैंने कहूँगा कि ये डिप्लोमेट्स हैं, या ये स्पीकर जो है वो नॉन IRGC मेंबर है। तो जाहिर है उनकी आपस में डिबेट अब जारी है। और एक और बात ये भी समझनी चाहिए कि मगरिब में हम बैठ के बहुत से तबसरे सुनते हैं कि ईरान की बहुत बुरी हालत है, ईरान की इकॉनमी बैठ गई है। असल में ईरान के पास अभी भी काफ़ी ज़ख़ीरे हैं। अब ईरान पाकिस्तान से काफ़ी छोटा मुल्क है, लेकिन पिछले साल उनका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 34 बिलियन था, और अब लेटेस्ट कैलकुलेशन के मुताबिक कम से कम 11 बिलियन। फिर 14 बिलियन उनको विंडफॉल मिली, जबकि
وہ ایرانی ٹینکرز جو تھے انٹرنیشنل مارکیٹ پہ ان کو اجازت دی گئی کہ وہ بیچ سکیں، تو وہ امریکہ نے اجازت دی اور 14 بلین کا ونڈ فال ان کو وہ ملا۔ جی اس کے علاوہ ان کی بہت ٹریڈ، اور یہ بہت اہم مسئلہ ہے، چین کے ساتھ ہے۔ چین نے، آپ کو یاد ہوگا کہ کووڈ کے دوران $400 بلین کی انویسٹمنٹ کا وعدہ کیا تھا، اور وہ نارتھ ساؤتھ پائپ لائنز اور انفراسٹرکچر پہ کام کر رہے ہیں، اور 2024 میں تقریباً 90% جو ایران کا تیل تھا ایکسپورٹس تھا وہ چین نے لیا تھا، اور تقریباً 25% جو نان آئل ایکسپورٹس تھے وہ چین کو جا رہے تھے۔ اس کے علاوہ ایران نے انٹرنیشنل فائنینشیل نگرانی سے دور ہوتے ہوئے بارٹر ٹریڈ اور کاؤنٹر ٹریڈ کا استعمال کیا۔ بارٹر ٹریڈ تو بٹوارا ہوتی ہے کہ آپ یہ چیز لے لیں اور ہم یہ کر دیں گے آپ کے لیے، یا یہ آپ ہماری چیز لے لیں ہم آپ کی چیز لے لیتے ہیں، اور کوئی فائنینشیل ٹرانزیکشن نہیں ہوگی جس پہ کہ یو ایس ٹریجری ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ نگرانی کر سکے۔ لیکن کاؤنٹر ٹریڈ جو ہے وہ کمپلیکیٹڈ ہوتی ہے، اور وہ دونوں ممالک استعمال کرتے ہیں، جو کہ تیسرے یا چوتھے ملکوں کے ساتھ ٹریڈ ہوتی ہے، اور پھر ان کے راستے سے اشیاء آتی ہیں ایک ملک میں یا دوسرے ملک میں۔ تو یہ سب چیزیں ایران ہیز بیکم اے ماسٹر ایٹ مینیپولیٹنگ دی فائنینشیل سسٹم، یہ ہمیں سمجھنا چاہیے۔ دے ہیو مچ مور اکنامک ڈیپتھ دین وی گیو دیم کریڈٹ فار۔ شجاع صاحب، پھر اب امید تو یہی ہے کہ ملاقات ہو جائے گی ایران اور امریکہ کے درمیان، آج رات کو نہیں ہوتی تو کچھ دن کے بعد ہو جائے گی، لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ۔ بٹ سر، جیسے آپ نے بھی کہا کہ یورینیم کا بھی مسئلہ ہے، اسٹریٹ آف ہرمز پہ بھی اختلافات ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جنگ بندی ہے لیبنان میں، تو سر کیا وہ دونوں بیٹھ کے ان تینوں ایشوز پہ، دونوں ممالک بیٹھ کے ان تینوں ایشوز پہ بات کریں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ ہرمز اور جو جنگ بندی ہے ساؤتھ لیبنان میں، ان پہ معاملہ طے ہوگا تو پھر دونوں ممالک بیٹھ کے انریچمنٹ پہ یا جو ان کا میزائل پروگرام ہے اس پہ بات چیت اور سینکشنز پہ کریں گے؟ ہاؤ ڈو یو تھنک اٹس گوئنگ ٹو گو ناؤ؟ میرے نزدیک تو لبنان پہ امریکہ کا کافی بھاری ہاتھ ہے، اور پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک امریکن صدر نے اپنا اصل وزن استعمال کیا ہے، سیاسی وزن، اور پبلکلی کہا ہے کہ آئی ہیو پروہیبٹڈ اسرائیل۔ تو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اس پہ کتنا عمل ہوگا۔ یہ بھی ضرور ہمیں سمجھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر نتن یاہو کی اسٹیٹ آف ایمرجنسی ختم ہو چکی ہے، جبکہ لبنان کی جنگ ختم ہوئی، اس پہ سیز فائر ہوا، اور ان کی ٹرائل پھر شروع ہوگی ہے کرپشن پہ، اور اگر وہ اگلی الیکشن ہار جائے تو عین ممکن ہے کہ کرپشن ٹرائل پھر ہوگی، اور کیا پتہ وہ کنوکٹ بھی ہو جائے۔ تو یہ سب جو ہے یہ صدر ٹرمپ کو معلوم ہے یہ باتیں، اور وہ استعمال کر رہے ہیں پرائم منسٹر نتن یاہو کو کنٹرول کرنے میں۔ جہاں تک کہ یورینیم کا تعلق ہے، ایران کا سننے میں یہ آتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ 2015 کے برعکس ہم جو انرچڈ یورینیم ہے اس کو ملک سے باہر نہیں جانے دیں گے، ہم اس کو ڈاؤن بلینڈ کر کے اپنے ملک میں رکھیں گے تاکہ ہم اس کو پیسفل مینز کے لیے استعمال کر سکیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً 11 ٹن یورینیم، جو کہ 20% اور سے زائد انرچمنٹ جس کی تھی 2015 میں، وہ روس چلی گئی تھی 2015 کی نیوکلیئر ڈیل کے تحت، اور IAEA کے نگرانی میں۔ تو اس پہ ضرور بات چیت ہوگی، لیکن یہ ٹیکنیکل بات چیت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ US ایڈوانس ٹیم اسلام آباد میں موجود ہے۔ عین ممکن ہے کہ ایران کی بھی ایک شیڈو ٹیم پاکستان میں موجود ہوگی، اس لیے کہ یہ کام وہ کر سکتے ہیں تاکہ جب نائب صدر وینس پہنچے اور ایران کی طرف سے جس نے بھی آنا ہے، وہ چاہے وہ اسپیکر ہوں چاہے وہ فارن منسٹر ہوں وہ آئے، چاہے دونوں آئے،
تو پھر ان کے لیے کچھ فیصلے کرنے کا موقع ہو. اب سیز فائر کے صرف 2 دن رہ گئے ہیں. سب سے بڑی بات تو یہ ہوگی کہ وہ کہیں کہ سیز فائر کنٹینیوز جب تک کہ ہم یہ بات چیت جاری رکھ رہے ہیں. اور ضروری نہیں ہے کہ سب چیزوں پہ اسی میٹنگ میں فیصلہ ہو، کیونکہ پھر یاد ہوگا کہ 2015 میں 20 مہینے لگے تھے پورے فیصلے کرنے میں، اور اس میں بہت سے ممالک شامل تھے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.